أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة هود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَنْ يُصِيبَكُمْ مِثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِنْكُمْ بِبَعِيدٍ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. سورہ ہود کے آٹھویں رکوع میں جو مضمون چل رہا تھا حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم کے مابین جو رد و قدح کی تفصیل بیان ہو رہی تھی اس میں ایک اہم نقطہ آیا ہے وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي اور دیکھو اے میری قوم کے لوگو تمہیں میری دشمنی میرا ذاتی بغض اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تمہارا وہ انجام ہو جائے اَن يُصِيبَكُمْ مِثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوح کہ تم پر بھی وہی عذاب آئے اللہ کا جیسا کہ آیا تھا قوم نوح پر او قوم ہود او قوم ہود یا جو آیا تھا قوم ہود پر او قوم صالح یا جو آیا تھا قوم صالح پر وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِّنْكُمْ بِبَعِيدٍ اور قوم لوط تو تم سے زیادہ دور بھی نہیں یہ چار جو ہیں قوموں کے اوپر عذاب آ چکا تھا حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پر عذاب آنے سے پہلے حضرت نوح حضرت ہود حضرت صالح اور جہاں جن شہروں تک حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے یعنی صدوم اور عمورہ کی بستیاں اور یہ جو بستیاں تھیں دونوں جن پر عذاب آیا ہے بعید ہونے کا معاملہ ان کا دونوں اعتبار سے ہے زمانی اعتبار سے بھی مکانی اعتبار سے بھی جغرافیہ میں بھی ہم نے دیکھ لیا کہ خلیج عقبا کے مشرقی ساحل کے ساتھ جو ہے علاقہ جو ہے یہ تھا کہ جو اصحاب مدین کا ہے جن میں شعیب بھیجے گئے ان سے ذرا ہٹ کر مشرق میں جو ہے بحرہ مردار ہے اور بحرہ مردار کے ساحل کے اوپر یہ شہر آباد تھے تو جغرافیائی اور زمینی اعتبار سے بھی فاصلہ نہیں ہے زمانی اعتبار سے بھی زیادہ فصل نہیں ہے اور اگرچہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مدین گئے تھے مصر سے اپنی جان بچا کر نکلے تھے تو پھر وہاں جس شیخ کے پاس وہ رہے ہیں اور جس کی بیٹی سے پھر انہوں نے شادی کی ہے اس کے بارے میں لوگوں نے یہ خیال ظاہر کیا کہ وہ حضرت شعیب تھے مجھے اس سے سختی سے اختلاف ہے اور مجھے ان لوگوں کی رائے سے اتفاق ہے جو سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے حضرت شعیب کی قوم کے اوپر جو عذاب آ چکا تھا اس کے بعد جو لوگ بچے کھچے وہاں آباد تھے ان میں کوئی نیک آدمی تھا کہ جس کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جانا ہوا ہے لیکن یہ کہ بہرحال اتنا فصل کوئی ہزاروں برس کا نہیں ہے ان کے مابین سینکڑوں برس کا بھی شاید نہ ہو قریب کا ہے معاملہ زمانی اعتبار سے بھی اور زمینی اعتبار سے بھی اب جو نقطہ اس میں اہم ہے وہ یہ ہے کہ بسا اوقات کسی شخص کو کسی داعی حق سے ذاتی پرخاش ہوتی ہے کوئی ذاتی بغض ہے کوئی ذاتی دشمنی ہے کسی سبب سے ہے اس کے نفسیاتی اسباب ہو سکتے ہیں اور بہت سے اسباب ہو سکتے ہیں اور صرف ایک ذاتی پرخاش کی وجہ سے وہ اس کی دعوت کو رد کرتا ہے اس کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جاتا ہے اس کی دشمنی اختیار کرتا ہے نتیجہ کیا ہے اس کا کچھ نہیں بگاڑتا اپنے آپ کو برباد کر لیتا ہے اپنی تباہی کو دعوت دیتا ہے
تو اے میری قوم کے لوگوں، میری زدم زدہ میں تم کہیں اس انجام سے دوچار نہ ہو جانا، ایسا نہ ہو کہ میرا بغض اور میری عداوت جو ہے، وہ یا قوم لا یجرمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح وما قوم لوط منکم ببعید واستغفروا ربکم، اور دیکھو استغفار کرو اپنے رب سے، ثم توبوا الیہ، پھر اس کی طرف رجوع کرو، اس کی طرف آگے بڑھو، اس کی اطاعت کرو، اس کی فرما برداری کرو. ان ربی رحیم ودود، یقیناً میرا رب رحیم بھی ہے، ودود بھی ہے، محبت فرمانے والا ہے. قالوا یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول، ان کا کہ اے شعیب تم جو کچھ کہتے ہو اس کی اکثر بات تو ہماری سمجھ میں نہیں آتی، کیا کہہ رہے ہو تم؟ یعنی یہ کہ ذہنوں کے سانچے اتنے بگڑ گئے ہوتے ہیں کہ سیدھی بات ان میں فٹ بیٹھتی نہیں. ما نفقہ کثیرا مما تقول وانا لنراک فینا ضعیفا، ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ تم ہمارے اندر کوئی طاقتور آدمی نہیں ہو، کمزور سے آدمی ہو، ہم تو دیکھتے ہیں کہ تمہارے پاس کوئی قوت نہیں ہے. لولا راہ تو کا، اگر نہ ہوتا تمہارا خاندان لرجمنا کا، تو ہم تجھے کبھی کا سنسار کر چکے ہوتے. اب یہ بات بہت اہم ہے اس وقت. اصل میں یہ جو سورت مکی نازل ہو رہی ہیں، جو حضور کی دعوت اور تحریک جس دور سے گزر رہی تھی اور جو کچھ ہو رہا تھا، وہ اس کا ایک عکس سابقہ انبیاء اور رسل کے حالات میں بھی جو ہے، تو وہ اسی دور کی مناسبت سے وہی باتیں نمایاں کی جاتی ہیں. یعنی جو تکرار ہوئی ہے ان رسولوں کے حالات کی، وہ تکرار محض نہیں ہے، بلکہ ہر جگہ پر جس دور میں وہ صورت نازل ہو رہی ہے جن میں ان کا تذکرہ ہو رہا ہے، اس دور میں جو خاص مسائل ہیں کہ جو درپیش ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو، تو ان کے مناسبت سے جو ہدایت ہے، دل جوئی ہے، مسلمانوں کے لیے رہنمائی ہے، وہ حصہ ان رسولوں کی تعلیمات اور تاریخ کا بیان کیا جاتا ہے. اب یہاں مکے میں بھی شکل یہ ہو چکی تھی کہ بقیہ سب قریش جو ہیں وہ حضور کے خلاف جو ہیں سخت غیظ اور غضب کے اندر مبتلا تھے، لیکن چونکہ حضور کے چچا ابو طالب یہ خاندان بنی ہاشم کے سردار تھے اور انہیں ذاتی محبت تھی، وہ چاہے ایمان نہیں لائے حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ذاتی محبت انہیں اتنی تھی کہ انہوں نے آخری وقت تک سپورٹ کیا ہے. اور قبائلی زندگی میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کہیں کسی ایک خاندان کے کسی فرد کے اوپر کوئی ہاتھ اٹھایا جائے تو پھر وہ خاندان انتقام لیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حضور کے خلاف وہ کوئی اقدام کرتے ہیں تو گویا کہ ان فائٹنگ شروع ہو جائے گی، داخلی خانہ جنگی شروع ہو جائے گی بنو ہاشم کی ان لوگوں کے خلاف کہ جو حضور کو کوئی غزن پہنچائیں، نقصان پہنچائیں. یہ تحفظ ملا ہوا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اگر خدا نہ خواستہ ابو لہب ہوتا اس سردار، تو کبھی کا حضور کے خلاف کوئی نہ کوئی اقدام وہ کر چکے ہوتے، لیکن چونکہ خاندان بنی ہاشم کی سرداری اس وقت تھی ابو طالب کے پاس، اور انہیں دلچسپی تھی اور محبت تھی، شفقت تھی حضور کے ساتھ، بلکہ کچھ عرصہ جو ہے حضور ان کے سائے عاطفت کے اندر انہوں نے گزارا بھی تھا. اس وجہ سے تو یہ نقشہ دکھایا جا رہا ہے کہ آج قریش کے مقابلے میں جس طریقے سے کہ بنو ہاشم کی سپورٹ اور حفاظت جو ہے وہ حضور کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے قلعہ بنا دیا ہے، یہی معاملہ اس وقت تھا کہ حضرت شعیب کا بھی خاندان ان کا پشت بنا تھا. ولولا راہتوں کا، اگر تمہارا خاندان تمہارا پشت بنا نہ ہوتا اور تمہارا ساتھ نہ دے رہا ہوتا، لرجمنا کا، ہم کبھی کہ تمہیں سنسار کر چکے ہوتے. وما انت علینا بعزیز، اور ذاتی طور پر تم ہم پر کوئی بھاری نہیں ہو، تو تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے. قال یا قوم راہتی عزو علیکم من اللہ، انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، کیا میرا یہ خاندان تم پر زیادہ بھاری ہے اللہ سے؟ میرا پشت بنا تو حقیقتاً اللہ ہے، تم اللہ سے نہیں ڈرتے، میرے خاندان سے ڈرتے ہو. اراہتی اعز علیکم من اللہ واتخذتموہم وراءکم ظہریا، اللہ کو تو تم نے اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینکا ہوا ہے، بلایا ہوا ہے. یہ بھی بہت ہی اہم نفسیاتی نقطہ ہے. ہوتا یہ ہے کہ ہم دنیا میں ایسے مگن رہتے ہیں کہ اللہ کو ماننے کا عقیدہ تو ہے، لیکن اللہ مستحضر نہیں رہتا، یاد نہیں رہتا. یہ ہمارا پورا دنیا کا کاروبار چل رہا ہے کاز اینڈ ایفیکٹ، علل ہیں، اسباب ہیں، ان کے نتائج نکل جاتے ہیں. تو جو کاز اینڈ ایفیکٹ کا جو سلسلہ چل رہا ہے، ہم اس میں اتنے گم ہوتے ہیں کہ مسبب الاسباب جو ہے وہ نگاہوں کے سامنے رہتا ہی نہیں. یا یہ کہ ہم اپنے کاموں میں اتنے مشغول ہیں، اپنے کام و دہن کی لذت جو ہے وہی ہمیں جو ہے کوئی مرصت نہیں لینے دیتی، یا یہ کہ بنیادی ضروریات جو ہے وہی ہمیں جو ہے اب کوئی فارغ نہیں ہونے دیتی، لہذا ہم گم ہو جاتے ہیں. کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. لیکن یہ کافر کا معاملہ کیا ہوتا ہے، اللہ کو مانتے تو وہ بھی تھے، مانتے تھے مشرکین مکہ بھی، مانتے تو سب تھے اللہ کو، لیکن یہ کہ اللہ کو تو انہوں نے اوجھل کیا ہوا تھا، آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل.
تم اللہ سے نہیں ڈرتے میرے خاندان سے ڈرتے ہو. وَاتَّخَذْتُمُوهُ ذُرِّيَّتَكُمْ زَهْرِيَّةً, اللہ کو تو تم نے اپنی پوٹھی پیٹھوں کے پیچھے پھینکا ہوا ہے, یعنی اسے تو نسیم منسیہ کیا ہوا ہے, اس کی طرف تمہارا ذہن ہی نہیں ہے. اِنَّ رَبِّي بِمَا تَعْمَلُونَ مُحِيط, جبکہ میرا رب جو کچھ کہ تم کر رہے ہو اس کا احاطہ کیے ہوئے, تمہارا گھراؤ کیے ہوئے اللہ, تم اس کی گرفت سے نکل کر نہیں جا سکتے. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ, اور اے میری قوم کے لوگوں کرو جو کچھ کر سکتے ہو اپنی جگہ پر, میرے خلاف جو کر سکتے ہو, جو ریشہ دوانیاں کر سکتے ہو, جو اقدام کر سکتے ہو. یہ چیلنجنگ انداز جو ہے ان آخری صورتوں میں آپ کو نظر آ رہا ہے, سورہ نام سے چلا آ رہا ہے, اس لیے کہ وہ کشاکش جو تھی حق و باطل کی وہ اس انتہا کو پہنچ چکی تھی کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کے اندر بھی وہ بیزاری پیدا ہو چکی تھی. اب جو کچھ تم کر سکتے ہو کر لو. انی عامل, اپنا سا جو میں کر سکتا ہوں میں کر رہا ہوں, جو کوشش مجھ سے بن آ رہی ہے میں کر رہا ہوں. سوف تعلمون, ان قریب تم جان لو گے, من یاتی ہے عذاب یخزی ہے, کون ہے وہ جس پر وہ عذاب آئے گا جو اسے رسوا کر دے گا, ومن ہوا کاذب, اور کون ہے وہ جھوٹ جو جھوٹا ہے, میں جھوٹا ہوں یا تم جھوٹے ہو. ورتقبوا انی معکم رقیب, تاکتے رہو انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ اب تاک رہا ہوں منتظر ہوں. ولما جا امرونا, جب ہمارا حکم آ گیا, نجینا شعیباً, ہم نے نجات دے دی شعیب کو, والذین آمنوا معہ, اور ان کو کہ جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے, برحمت منا, اپنی جانب سے رحمت کے ذریعے, واخذت الذین ظلموا الصیحۃ, اور جو یہ ظالم تھے گناہگار تھے مشرک تھے اور کافر تھے انہیں آ پکڑا ایک بہت بڑی کڑک نے, فاصبحوا فی دیارہم جاثمین, تو وہ اپنے اپنے گھروں میں اور اپنے ولاز میں اور اپنی کوٹھیوں میں اپنی حویلیوں میں اوندھے پڑے رہ گئے, کلم یغنو فیہا, ایسے ہو گئے جیسے وہ کہیں آباد تھے ہی نہیں. الا بعد لمدین, آگاہ ہو جاؤ پھٹکار ہے مدین پر, کما بعد ثمود, جیسے کہ ثمود پر پھٹکار ہوئی. ولقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا, میں نے عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں حضرت موسیٰ کا بس ذکر آئے گا تھوڑا سا جو آ رہا ہے اب, ورنہ یہ چھ رکوع ختم ہوئے انباء رسل کے, ان میں سے دو رکوع جو تھے وہ حضرت نوح علیہ السلام کے حالات پر مشتمل تھے اور باقی سب کے لیے ایک ایک رکوع آیا ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ, اور ہم نے بھیجا موسیٰ کو اپنی آیات کے ساتھ اور واضح سند دے کر فرعون اس کے سرداروں کے پاس, فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ, لیکن ان بدبختوں نے فرعون ہی کی پیروی کی, اسی کے حکم کو مانا, اسی کی بات پر چلے. وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ, حالانکہ وہ فرعون کا معاملہ جو ہے وہ کوئی کامیابی والی راہ نہیں تھی, ہدایت والی راہ نہیں تھی. يَقْدُمُ قَوْمَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اب قیامت کے دن وہ آئے گا آگے آگے چلتا ہوا اپنی قوم کی قیادت کرتے ہوئے آئے گا, آگے آگے آئے گا یوم القیامت, پیچھے پیچھے اس کی قوم آ رہی ہوگی. فَأَوْرَدَهُمُ النَّارَ, اور پھر وہ لا کر آگ کے گھاٹ پر انہیں اتار دے گا, جہنم تک پہنچا دے گا. وَبِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ, اور وہ بہت ہی برا گھاٹ ہے جس پر اترا جائے, جیسے کوئی پانی پینے کے لیے جانور آتے ہیں, ان کا کوئی سردار جو ہے وہ آگے آگے آ رہا ہو سب گھاٹ پر, وہ اپنے پھر پورے قافلے کو لے آتا ہے, اسی طریقے سے یہ جہنم کے گھاٹ پر, اس آگ کے گھاٹ پر لا اتارے گا فرعون اپنی قوم کو. وَأُتْبِعُوا فِي هَٰذِهِ لَعْنَةً, اور اس دنیا میں بھی ان پر لعنت جو ہے ان کے پیچھے لگا دی گئی. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور قیامت کے دن بھی, بِئْسَ الرِّفْدُ الْمَرْفُودُ, برا ہے وہ انعام جو ان کو ملنے والا ہے. ذَٰلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْقُرَىٰ, یہ ہیں ان بڑی بڑی بستیوں اور بڑے ملکوں کے اہم خبریں, نَقُصُّهَا عَلَيْكَ, جو کہ ہم آپ کو سنا رہے ہیں بیان کر رہے ہیں آپ پر. مِنْهَا قَائِمٌ وَحَصِيدٌ, ان میں سے ایسی بھی ہیں جو ابھی قائم ہیں موجود ہیں, اور ایسی بھی ہیں کہ جو بالکل ختم ہو گئیں معدوم ہو گئیں. حسید کا لفظ اصل میں آتا ہے کھیتی کے لیے جبکہ فصل کاٹ دی جائے, فصل کٹ گئی ہو تو جو منظر نظر آتا ہے وہاں پر جو ویرانی ہوتی ہے, تو بعض مقامات تو ایسے ہیں جہاں یہ قوم آباد تھیں تو اب ان کا نام و نشان تک نہیں رہا, جیسے کہ قوم عاد کہاں تھی اب ان کا نام و نشان نہیں, اگرچہ ابھی حال ہی میں سیٹلائٹ کے ذریعے سے ان کا جو شہر ہے اور شداد کی جو جنت تھی اس کے آثار مل گئے ہیں, لیکن یہ کہ وہ زیر زمین ہے, سطح زمین کے اوپر ان کا کوئی نام و نشان نہیں. لیکن یہ کہ جیسے ثمود کے مسکن جو ہیں وہ ابھی موجود ہیں. منہا قائم و حسید, وما ظلمناهم ولكن ظلموا انفسهم, اور ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا, انہوں نے اپنی جانوں پر خود ظلم ڈھایا. فما اغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله, تو کچھ کام نہ آ سکے اور کچھ بچا نہ سکے انہیں ان کے وہ آلہہ وہ معبود کہ جنہیں وہ پکارا کرتے تھے اللہ کے سوا, من شے, کچھ بھی. لما جاء امر ربك, جب تیرے رب کا حکم آ گیا. وما زادوهم غير تتبیب, اور انہوں نے کچھ اضافہ نہیں کیا ان کے حق میں مگر تباہی اور بربادی کا. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى,
और ऐसे ही होती है पकड़ आपके रब की। ए नबी, जब वो पकड़ता है बस्तियों को, वही ज़ालिमतुन, जबकि वो ज़ालिम होती हैं, गुनाहगार होती हैं, उनमें गुनाह का और मासियत का आम चलन हो जाता है। इन अख़ज़हु अलीमुन शदीद, यकीनन उसकी पकड़ जो है वो बड़ी दर्दनाक भी है, बड़ी सख्त है। जैसे कि आखिरी पारे में इन बत्श रब्बिकल शदीद, इन नफीजा लिकल आयत लमन खाफ अज़ाब अल आखिरा, यकीनन इसमें निशानी है उनके लिए कि जो आखिरत के अजाब से डरते हों। ज़ालिक यौमुन मजमूउ लहुन नास, वो दिन है कि जिसके लिए लोगों को ला मुहाला जमा किया जाएगा। व ज़ालिक यौमुन मशहूद, और वो दिन है पेशी का, सबको पेश होना है। व मान अख़िरहू इला अजलिन मादूद, और हम उसे एक वक्त मुअय्यन तक के लिए मुअख़्खर किए हुए हैं। एक वक्त मुअय्यन है उसका, मादूद है, गिनती की गई है उसकी। ये नहीं है कि कभी नहीं आएगा, आएगा वो दिन। यौम याते, जिस दिन वो, जबकि वो दिन आ जाएगा। ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निह, कोई जी नफ्स ज़बान नहीं खोल सकेगा मगर अल्लाह के इज़्न से। फ़मिनहुम शकीयुन व सईद, तो इंसानों में से शकी भी होंगे, बदबख्त भी होंगे, सईद भी होंगे, नेकबख्त होंगे। फ़अम्मल लज़ीना शकू, तो वो लोग के जो बदबख्त हैं, फ़फिन नार लहुम फ़ीहा ज़फ़ीरुन व शहीक, वो आग में होंगे जिसमें उनको वहाँ चीखना चिल्लाना है, धाड़ना है अपने दर्द से, कर्ब से। खालिदीन फ़ीहा, उसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। मा दामत इस्समावात वल अर्द, जब तक के रहें आसमान और ज़मीन। इल्ला माशा रब्बुक, सिवाय इसके कि जो चाहे तेरा रब। ये ज़रा मुश्किलातुल कुरान में से ये मकाम है, ये वाहिद मकाम है कि जहाँ खालिदीन फ़ीहा अबदा या खालिदीन फ़ीहा, इसमें कुछ इस्तिस्नाआत भी आई हैं कि कब तक ये रहेगा, जहन्नम कब तक रहेगी। मा दामत इस्समावात वल अर्द, जब तक आसमान और ज़मीन रहें। अब इससे मुराद अबदियत भी हो सकती है, और इसमें कोई इशारा भी हो सकता है कि शायद कभी कोई वक्त आए कि ये जो आसमान और ज़मीन की एक तख्लीक अल्लाह ने की है, ये खास उसका निज़ाम है, एक वक्त में आकर ये निज़ाम बदल जाए, फिर कोई और आसमान कोई और ज़मीन तख्लीक फरमाए। बहरहाल उस वक्त तक, जब तक कि ये आसमान और ज़मीन बाकी रहेंगे, तो ये जो जहन्नमी लोग जो हैं वो जहन्नम में रहेंगे। इसमें भी एक इस्तिस्ना, इल्ला माशा रब्बुक, अल्लाह का इख्तियार है, अगर किसी को चाहे उसमें से निकालना तो उसका इख्तियार मुतलक है। जैसा कि हमने अर्ज़ किया कि कई दफ़ा अर्ज़ किया है कि जैसे अहले सुन्नत के नज़दीक अल्लाह ताला के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि वो उस पर अदल करना वाजिब है, लेकिन ये कि वो अदल करेगा। इसी तरीके से ये बात कि अल्लाह ताला का इख्तियार मुतलक है, वो किसी को चाहे तो निकाल ले, लेकिन हम ये जानते हैं कि कुफार के लिए ये जहन्नम जो है वो अबदी है, अल्लाह निकालेगा नहीं। वल्लाहु आलम। इन रब का फ़ाल लिमा युरीद, यकीनन आपका रब जो है जो इरादा कर ले उसको कर गुजरने वाला है। वामल लदीन सुईदी, और जो लोग नेकबख्त साबित होंगे। फ़फिल जन्नत खालिदीन फ़ीहा, और वो जन्नत में रहेंगे हमेशा हमेशा। मा दामत इस्समावात वल अर्द, जब तक रहें आसमान और ज़मीन। इल्ला माशा रब्बुक, सिवाय इसके कि जो आपका रब चाहे। अतान गैर मजजूज, और ये जो बख्शिश है ये बे इंतहा होगी, इसका खात्मा कभी नहीं होगा। ये इजाफी लफ्ज़ जन्नत के लिए आ रहा है कि जो दोज़ख के लिए नहीं आया। ये जो ज़रा ज़रा सा बारीक बारीक फ़र्क होता है, फिर इससे बड़े फ़लसफियाना नुक्ते निकलते हैं। इससे फिर मुहक्किकीन ने, उलमा ने जो हैं फिर बहुत से दलाइल इस्तदलाल किए हैं। चुनाचे हाफिज़ इब्न तैमिया रहमहुल्लाह और शेख इब्न अरबी दोनों की एक राय है जो अहले सुन्नत का जो आम इजमाई अकीदा है उससे मुख्तलिफ है। अहले सुन्नत का इजमाई अकीदा यह है कि जन्नत और दोज़ख दोनों अबदी हैं, हमेशा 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 हमेशा, कोई इख्तिताम नहीं है ना जन्नत का ना दोज़ख का। लेकिन इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह और शेख अकबर जो सूफिया के हैं, शेख इब्न अरबी, अगरचे इन दोनों में बड़ी बोध है बहुत सी चीज़ों के अंदर, और इमाम इब्न तैमिया जो है वो बहुत ही सख्त तनकीद करते हैं और सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं शेख इब्न अरबी के लिए, मुहीउद्दीन इब्न अरबी, लेकिन ये कि इस मामले में इन दोनों की राय एक है, और वो ये है कि जन्नत तो अबदी है, दोज़ख अबदी नहीं है। एक वक्त आएगा, चाहे वो अरबा अरब साल के बाद आए, वो अबद हमारे एतबार से अबदी हो, हमारे एतबार से इनफाइनाइट ही होगा, लेकिन ये कि एक वक्त आएगा कि जहन्नम ख़त्म हो जाएगी, ये उनकी राय है। वल्लाहु आलम। फला तक फी मरियतिम मिमा याबुदु हाउलाए, तो तुम्हें कोई शक न रहे इन चीज़ों के बारे में जिनको ये लोग पूज रहे हैं। मा याबुदून इल्ला कमा याबुदु आबाहुम, नहीं पूज रहे ये मगर ऐसे ही जैसे कि इनके आबा व अजदाद पूछते रहे हैं, मिन कब्ल, इससे पहले। व इन्ना लमुवफ्फूहुम नसीबहुम गैरा मनकूस, और हम इन्हें इनका जो अजर और सवाब और इनका बदला है हक है पूरा पूरा दे देंगे बगैर किसी कमी के। वलकद आतेना मूसल किताब फ़क्तुल फ़फ़ी, और मूसा को हमने किताब दी थी, फिर उसमें इख्तलाफात पैदा कर दिए गए।
ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم، اور اگر نہ ہو چکی ہوتی ایک بات تیرے رب کی پہلے ہی سے طے، یعنی ایک مدت اور جو ہے اللہ کی طرف سے معین ہے، تو ان کے مابین فیصلہ کر دیا جاتا. وانہم لفی شک منہ مریب، اور اب تو حقیقت میں یہ لوگ جو ہیں وہ تورات اس کتاب کے بارے میں کچھ شکوک و شبہات میں مبتلا ہو گئے. یہ بات جو ہے سورہ شورا میں کھل کر آئے گی کہ رسولوں کے کو جو کتابیں دی جاتی ہیں ان کے وارث بنتی ہے پھر ان کی امت، اور جب یہ اس امت کے اندر جب زوال آتا ہے، اضمحلال آتا ہے، بے عملی آتی ہے، تو اس بے عملی کے نتیجے میں پھر ایک نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر کتاب کے بارے میں بھی یقین پورا ان کے اندر نہیں رہتا کہ یہ واقعتاً اللہ کی کتاب ہے، بلکہ اس کے بارے میں بھی ان کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں. وَإِنَّ كُلَّ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ، اور لازماً یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو اے نبی آپ کا پروردگار ان کے اعمال کا پورا پورا اجر دے گا، بدلہ دے گا. اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، جو کچھ یہ کر رہے ہیں وہ اس سے باخبر ہے. فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ، تو اے نبی آپ ڈٹے رہیے جیسا کہ آپ کو حکم ہوا ہے، اور جو لوگ بھی جنہوں نے توبہ کی ہے آپ کے ساتھ، یعنی توبہ کی ہے، وہ شرک سے باز آئے ہیں، کفر کو چھوڑا ہے، ایمان لائے ہیں، پلٹ آئے ہیں آپ کے ساتھ، ولا تطغوا، اور اب آگے نہ بڑھیے، حد سے تجاوز نہ کیجیے. یہ تجاوز یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عذاب کی جلدی کریں کہ جلدی اب اللہ تعالیٰ فیصلہ چکا دیں، تجاوز یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کہیں غصے میں آ جائیں اور لوگوں کی مخالفت کے اوپر جو ہے وہ اپنا جو حلم جو ہے اس کا دامن ہاتھ سے چھوڑ بیٹھے. تو یہ مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں. انہو بما تعملون بصیر، جو کچھ تم کر رہے ہیں اسے بھی اللہ دیکھ رہا ہے، جو کچھ وہ کر رہے ہیں اسے بھی دیکھ رہا ہے، اس کو ان کی سزا دے گا، تمہیں تمہارا اجر و ثواب دے گا. ولا ترکنوا الی الذین ظلموا، اور دیکھو ان ظالموں کی طرف کوئی جھکاؤ پیدا نہ ہو جائے تمہارے اندر، رشتہ داری کی وجہ سے، دوستی کی وجہ سے، تمہاری ان کے ساتھ جو پرانے مراسم چلے آ رہے ہیں، اگر کہیں اس کی وجہ سے تم ان کے ساتھ جھک جاؤ گے، فتمسکم النار، تو تمہیں بھی آگ پکڑ لے گی. وما لکم من دون اللہ من اولیاء، اور پھر تمہیں اللہ سے بچانے والے کوئی حمایتی نہیں ہوں گے. ثم لا تنصرون، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی. واقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل، اور اے نبی نماز کو قائم رکھی. اب یہ سارے خطابات آپ دیکھ رہے ہیں کہ بظاہر واحد کے صیغے میں حضور سے ہو رہے ہیں، لیکن یہاں پر خطاب امت سے، مسلمانوں سے، حضور کی مساطت سے اہل ایمان جو ہے وہ مخاطب ہیں. نماز قائم رکھو دن کے دونوں طرف، فجر ہے ادھر، مغرب ہے یا عصر ہے، یہ نہار کا دو طرف جو ہے وہ تو فجر اور عصر شمار ہوں گے. وزلفا من اللیل، اور کچھ ٹکڑے رات کے، اب مغرب عشاء کو بھی ہم شمار کر سکتے ہیں رات میں. تو اس طریقے سے یہ مختلف، شروع میں جیسے اوقات آئے ہیں تو ان میں ابھی پوری طریقے سے پانچ نمازوں کا نظام نہیں تھا، وہ تو سن 1100 میں جبکہ یہ معراج ہوئی ہے اس وقت پھر پانچ نمازوں کا نظام آیا ہے، ورنہ پورے مکی دور کے 10 برس بلکہ 10.5 برس تک وہ نمازوں کا نظام ایسا ہی تھا. کبھی صبح شام کی بات کہہ دی ہے، صبح شام کرو، اور یا یہ کہ سورہ بنی اسرائیل میں بھی ایک بات آ جائے گی، وہ وہاں پڑھیں گے. واقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل ان الحسنات یذھبن السیئات، یقیناً نیکیاں بدیوں کو دور کر دیتی ہیں. ذالک ذکر للذاکرین، اور یہ یاد دہانی ہے یاد رکھنے والوں کے لیے. وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، اور صبر کیجئے، اور اللہ تعالیٰ محسنین کا، نیکی کرنے والوں کے صبر کو ضائع نہیں کرتا. فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِنْ قَبْلِكُمْ أُولُو بَقِيَّةٍ، تو کیوں نہ ایسا ہوا کہ ہوتے ان قوموں میں جو تم سے پہلے تھیں ایسے اولو بقیہ ہوتے، ایسے حق علم بردار ہوتے، ینہون عن الفساد فی الارض، کہ جو لوگوں کو اپنی اپنی قوموں کو روکتے رہتے زمین میں فساد مچانے سے. الا قلیلا ممن انجینا منہم، سوائے اس کے کہ کچھ کم ہوئے، بہت تھوڑے لوگ ہوئے جن میں سے کہ ہم نے بچا لیا. یعنی جو لوگ بھی نہیں منکر کرتے رہے، روکتے رہے، بدی سے روکتے رہے، کفر سے روکتے رہے، شرک سے روکتے رہے، ان کے بارے میں بار بار یہ بات آ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیتا ہے. وتبع الذین ظلموا ما اترفوا فیہ، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے گناہ کی روش اختیار کی، وہ تو انہوں نے پیروی کی اپنی اسی چیزوں کی جس میں کہ ان کو ساز و سامان دیا گیا تھا، عیش جو ان کو دے دیا گیا تھا. کانو مجرمین، وہ کانو مجرمین، اور یقیناً وہ مجرم تھے. وما کان ربک لیہلک القرا بظلم، اور آپ کا رب بستیوں کو ظلم کے ساتھ ہلاک کرنے والا نہیں ہے کہ بغیر ان کی، یعنی خرابی کے اعمال کے، بغیر ان کے جرائم کے، ان کو ایسے ہی ہلاک کر دیتا. وما کان ربک لیہلک القرا بظلم واہلھا مصلحون، جبکہ اس میں بسنے والے لوگ جو ہیں وہ مصلح ہوں، اچھے کردار کے لوگ ہوں، اصلاح کرنے والے ہوں، صالح ہوں. ولو شاء ربک لجعل الناس امۃ واحدۃ، اور اگر اللہ چاہتا، آپ کا رب چاہتا تو تمام نوع انسانی کو ایک ہی امت بنا دیتا. ولا یزالون مختلفین، لیکن نہیں، یہ اختلاف کرتے ہی رہیں گے، انسانوں میں اختلاف ہمیشہ باقی رہے گا.
صرف فرق یہ کہ اختلاف کو ایک حد تک رکھا جائے, تفرقہ نہ ہو جائے. اختلاف اختلاف ہے, ایک رائے میری ایک رائے آپ کی ہے, ٹھیک ہے آپ کی رائے, آپ کے پاس یہ دلائل ہیں, آپ کا دل اس پر ٹھک گیا ہے, آپ اس پر عمل کیجئے. میرے پاس یہ دلیل ہے, میرا دل اس پر ٹھکتا ہے, میں اس حدیث کو زیادہ قوی سمجھتا ہوں, آپ نے اس کو زیادہ جو ہے مضبوط سمجھا ہے, کوئی حرج نہیں. میں بھی قرآن و سنت سے استدلال کر رہا ہوں, آپ بھی قرآن و سنت سے استدلال کر رہے ہیں, امام ابو حنیفہ نے بھی کیا ہے تو وہیں سے استدلال کیا ہے, امام شافعی نے بھی کیا. تو اختلاف تو اختلاف ہے, تفرقہ نہ ہو کہ تم اور, من دیگرم تو دیگری, میں اور ہوں تم اور ہو, یہ تفرقہ جو ہے وہ کفر ہے. لیکن اختلاف لا یزالون مختلفین, وہ تو یہ ہے کہ گلہائے رنگا رنگ سے ہے رونق چمن, اے ذوق جہاں کو ہے زیب اختلاف سے. اختلاف جو ہے مونوٹنی اگر دنیا میں ہو تو طبیعت انسان کی اگتا جائے, یہاں تو یہ کہ رنگا رنگی ہو, تنوع ہو, تو اس سے ہی انسان جو یہاں کی جو زیبائش ہے اور رونقیں ہیں. ولا یزالون مختلفین الا من رحم ربک, سوائے اس کے کہ جس پر تیرا رب رحم فرما دے, ولذالک خلقہ, اللہ نے بنایا ہی اسی حساب سے ہے ان کو. دو افراد کے مزاج ایک نہیں ہے, دو افراد کے انگوٹھوں کی وہ یہ نشان ایک نہیں, لکیریں ایک جیسی نہیں ہیں, ان دو انسانوں کی شکلیں ایک جیسی نہیں ہیں, یہ تو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے تخلیق کے اندر. اب جینس کسی کے کچھ ہیں, کسی کے کچھ ہیں, کسی میں کچھ جو ہے اور اثرات آ رہے ہیں, کسی میں کسی اور طرح کے اثرات آ رہے ہیں. الناس کل معادن, اور یہ تمام انسان بھی معدنیات کی طرح ہیں. تو اس طرح ہی اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا ہے وہ ایک جیسی شے تو نہیں پیدا کی. تمت کلمت ربک لاملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین, اور تیرے رب کی یہ بات پوری ہو کر رہے گی کہ میں پر کر کے رہوں گا جہنم کو جنوں سے اور انسانوں سے سب سے. یعنی اس نے جنت بنائی ہے, اس کو بھی اس نے آباد کرنا ہے اہل حق کے ذریعے سے, جہنم بھی تو بنا رکھی ہے, اس کا ایندھن بھی اسے درکار ہے. تو اس دنیا کے اندر جو کفار ہیں, مشرکین ہیں, گناہگار ہیں, جو عیاشیاں کر رہے ہیں, بدماش ہیں, اور جو ظالم ہیں, یہ ظاہر بات ہے کہ جہنم کے لیے ایندھن ہے جو اللہ نے فراہم کیا ہے. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ, اب یہ وہ اصطلاح آ گئی جس کا میں بار بار ذکر کر رہا تھا, انباء الرسل. اور یہ سب چیزیں جو ہم بیان کر رہے ہیں محمد آپ پر, یہ رسولوں کی بڑی اہم خبروں میں سے ہیں. حضرت نوح, حضرت ہود, حضرت صالح, حضرت لوط, حضرت شعیب, حضرت موسیٰ, یہ حالات جو بیان کر رہے ہیں. من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك, اور یہ اس لیے تاکہ اس کے ذریعے سے آپ کے دل کو جما دیں, مضبوطی دیں. یعنی جو کچھ آپ پر اور آپ کے ساتھی اہل ایمان پر آج بیت رہی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, ہمیشہ یہی ہوا ہے. ہمارے رسول جب بھی آئے ایسی مخالفت ہوئی ہے, اسی طرح کی انہوں نے مشقتیں جھیلی ہیں. حضرت شعیب کو بھی یہی کہا گیا کہ اگر تمہارا خاندان نہ ہوتا تو ہم کبھی کہ تمہیں جو ہلاک کر چکے ہوتے. تو اگر اسی صورت سے آج ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دو چار ہیں, تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ تو گویا کہ اس راستے کے یہ تو لازمی جو ہیں اس کے حالات ہیں. تو اس سے یہ کہ دل کو تثبیت ہوتی ہے کہ بالآخر کامیاب کون ہوا, آیا حضرت شعیب کی قوم کامیاب ہوئی یا حضرت شعیب کامیاب ہوئے. تو بالآخر کامیابی اے نبی آپ کی اور آپ کے ساتھیوں کی ہے. وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ, اور اس قرآن میں یا اس سورہ مبارکہ میں آپ کے پاس حق آ گیا ہے. وَمَوْعِظَةٌ, اور نصیحت آ گئی ہے. وَذِكْرَى, اور یاد دہانی آ گئی ہے. لِلْمُؤْمِنِينَ, اہل ایمان کے لیے. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ, اور کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو ایمان نہیں رکھتے, اعملوا على مكانتكم, کر لو اپنے مقام پر جو کچھ کر سکتے ہو. کوئی اختلاف, کوئی بھی اپنا دقیقہ فروغ گذاشت نہ رکھو میری مخالفت میں, میری جو بھی تم دشمنی میں کر سکتے کر گزرو. انا عاملون, ہم بھی اب کر رہے ہیں جو کچھ ہم کر سکتے ہیں. وانتظروا, انا منتظرون, تم بھی انتظار کرو کہ اللہ تعالیٰ کیا فیصلہ سناتا ہے اور آخری بات کیا آتی ہے, اور ہم بھی منتظر ہیں. وللہ غیب السماوات والارض, اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمان اور زمین کا تمام چھپی باتیں اور تمام چھپے خزانے. وإليه يرجع الأمر كله, اور کل کا کل معاملہ بالآخر اسی کی جانب لوٹا دیا جائے گا. فعبدہ, بس اسی کی بندگی اور پرستش کیجئے. وتوکل علیہ, اور اسی پر توکل کیجئے, آپ کا اعتماد اور بھروسہ اسی کی ذات پر ہو. وما ربک بغافل عما تعملون, اور یقیناً آپ کا رب غافل نہیں ہے اس سے کہ جو آپ کر رہے ہیں. یہاں اللہ کے فضل و کرم سے سورہ ہود مکمل ہوئی. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو سلسلہ شروع ہوا 14 سورتوں کا, پہلا جوڑا اس میں سے سورہ یونس, سورہ ہود علیہ الصلاۃ والسلام. البتہ جو تیسرا اس کے اندر سب گروپ, میں نے کہا تھا تین تین کے سب گروپ ہیں, یہ تیسری سورت جو ہے سورہ یوسف, یہ بالکل پورے قرآن میں منفرد ہے اپنے مزاج کی. اس کے ساتھ جزوی سی مشابہت آئے گی ایک سورت کی, میں بعد میں عرض کروں گا. اس وقت یہ ہے کہ اس کو نوٹ کیجئے کہ اب تک ہم نے پڑھا ہے جو در حقیقت انباء الرسل کا مضمون ہے, جو ضائع شد و مت کے ساتھ آیا ہے.
حضرت ابراہیم کا تھوڑا سا ذکر سورہ انعام میں ہم نے پڑھ لیا, کچھ تھوڑا سا ذکر جو ہے وہ سورہ ہود کے اندر آ گیا ہے, لیکن یہ ہے کہ اصل جو آیا ہے انباء الرسل, ایام اللہ فذکرہم بایام اللہ. یہ قصص النبیین کے اعتبار سے یہ منفرد صورت ہے, پوری صورت ایک نبی کے حالات پر مشتمل, قرآن مجید میں اس کی کوئی اور مثال نہیں. پھر یہ کہ اس میں وہ رنگ ہے ہی نہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ میں رسول ہوں, مجھے مانو, میری اطاعت کرو, اور وہاں کی جو قوم تھی اور بادشاہ جو تھا اس سے کوئی تعاون نہ کیا ہو, کچھ نہیں, وہ انداز ہی نہیں, نہیں مانو گے تو عذاب آئے گا, کچھ نہیں. تو نبی میں اور رسول میں جو فرق ہوتا ہے وہ بھی آپ کنٹراسٹ اچھی طرح سمجھ لیجئے. حضرت یوسف نبی تھے, رسول نہیں تھے. رسول بنا کر جسے بھیج دیا جاتا تھا وہ تو پہلے کہتا تھا مجھے مانو, میری اطاعت کرو, ان عبد اللہ واطیعون, اللہ کی بندگی کرو, میری اطاعت کرو, اللہ اللہ اور خیر صلی اللہ, اس کے بعد اگلی بات ہوگی. لیکن نبی کا معاملہ یہ نہیں ہوتا. نبی جیسے کہ مصلح ہوتے ہیں, نیک لوگ ہوتے ہیں, اولیاء اللہ ہوتے ہیں, خاص اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہوتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ ایسے بھی ہوتے ہیں جیسے ہماری اس امت کے اندر حضور کے بعد کتنے ہیں اولیاء اللہ پیدا ہوئے ہیں, اونچے اونچی سی اونچی شخصیت ہیں, کیونکہ وہی کا دروازہ بند ہو چکا ہے, نبی ان میں سے کوئی نہیں ہے. لیکن انبیاء بنی اسرائیل جو ہیں وہ گویا کہ اولیاء اللہ ہی تھے زیادہ تر, لیکن ان پر وہی بھی آتی تھی, وہ تسلسل جو ہے وہی کا چل رہا تھا. لیکن رسول وہی تھے کہ جنہیں تعین کے ساتھ کسی قوم کی طرف بھیج دیا جائے. حضرت یوسف کے جو یہ واقعات یہاں آ رہے ہیں اس تفصیل کے ساتھ اور پوری صورت نازل ہوئی ہے, اس کا ایک سبب ہے. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ جو آخری دور تھا مکی, آپ کے قیام مکہ کے دور کا, زمانے کا, تو اس میں یہ کہ چیزیں پہنچ چکی تھی مدینے میں بھی خبریں, اور مدینے میں اہل کتاب کے یہود کے کان کھڑے ہو گئے تھے. اب انہیں تو امید تھی, منتظر تھے, نبوت تو آخری ظاہر ہونے والی ہے, لیکن سمجھتے تھے ہم میں سے ہوگا. یہاں بات بالکل جو ہے وہ تلپٹ ہو رہی ہے, لہذا وہ اب کچھ نہ کچھ شوشے چھوڑتے رہتے تھے اور انہیں کہتے تھے اپنے پیغامات کے ذریعے سے کہ اچھا تمہارے یہاں سنا کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, اچھا تو اس سے یہ سوال پوچھو کہ یہ ابراہیم تو آباد تھے فلسطین میں, یہ جو یہودی بنی اسرائیل ہے یہ مصر میں کیسے پہنچ گئے, جو وہاں سے پھر حضرت موسیٰ ان کو نکال کر لے کر آئے, لیکن کیسے پہنچے, پہنچنے کا سبب کیا تھا, کیا ماجرا تھا. یہ اب تاریخ کا ایک سوال تھا جو انہوں نے کر دیا. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل فرما دی اور اس قدر خوبصورت انداز میں نازل کی ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں کہ میرا قرآن مجید کے ساتھ جو معنوی تعارف ہوا ہے پہلی مرتبہ صحیح معنی میں, وہ اسی سورہ یوسف کے حوالے سے ہے, اور سورہ یوسف کی تفہیم القرآن مولانا مودودی کی. 1947 میں میں میٹرک کا امتحان دے چکا تھا, ہمارا رزلٹ بھی آ چکا تھا, لیکن یہ کہ اس کے بعد وہ فسادات کیا قتل عام شروع ہوا مسلمانوں کا مشرقی پنجاب میں, حصار میں تھا, تو حصار اس شہر کا نام تھا, لیکن ہم اس میں محصور بھی ہو گئے. تقریباً 1.5 مہینہ ہم نے مورچے بنا لیے اور اپنی حفاظت کرتے رہے. اس دوران میں ظاہر بات ہے کرنے کا کوئی اور کام تھا, وہ تو جو بھی مورچوں پر جن کی ڈیوٹی ہے وہ مورچوں پر کھڑے ہیں, باقی کوئی کام نہیں. تو میں اور میرے بڑے بھائی اس زمانے میں پھر ایک مسجد کے اندر ہم بیٹھ کر, جو چونکہ انہوں نے بھی, وہ مجھ سے تو ویسے 6 سال بڑے ہیں, انہوں نے بھی جب میٹرک کیا تھا تو عربی پڑھی تھی, اور میں نے تازہ میٹرک کیا تھا, اب میرے پاس بھی عربی کا مضمون تھا, تو پھر یہ ہم پڑھتے تھے. اور ترجمان القرآن جو مولانا مودودی کا رسالہ تھا, اس میں ان دنوں تفہیم القرآن میں یہ سورہ یوسف کی تفسیر شائع ہو رہی تھی. تو ان دنوں ہم مسجد میں بیٹھ کر یہ سورہ یوسف تفہیم القرآن سے, پھر چونکہ مجھے کچھ عربی آتی تھی اور تازہ تھی, اچھی تھی, تو اس میں یہ کہ ہماری گفتگو بھی ہوتی تھی, مذاکرہ کرتے تھے. تو اس طریقے سے جو پہلا بیرا, اس سے پہلے بھی بہرحال یہ کہ قرآن ہے, اللہ کا کلام ہے, اللہ کی کتاب ہے, ہمارا اس پر ایمان ہے, کچھ اس کو سمجھنا, کچھ پڑھنا, یہ تو تھا. لیکن جو ایک معنوی ایک ربط قائم ہوا, ذہنی رشتہ ہے, قلبی رشتہ, وہ در حقیقت سورہ یوسف اور سورہ یوسف کی بھی وہ تشریح و تعبیر کے جو مولانا مودودی نے تفہیم القرآن میں کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را, تلک آیات الکتاب المبین, یہ ایک روشن آیات کی کتاب کی آیات ہیں. انا انزلناہ قرآنا عربیا, ہم نے اس کو نازل کیا ہے عربی قرآن بنا کر. کس کو نازل کیا ہے؟ وہ جو ام الکتاب میں ہمارے پاس ہے, وہ جو لوح محفوظ میں ہے, اس کو ہم نے اتارا ہے اب محمد پر, تو قرآن عربی بنا کر اتارا ہے. لعلکم تعقلون, تاکہ اے عربو, اے عرب کے رہنے والو, اے امیین, کہ جن کی طرف اولین بعثت ہمارے رسول کی ہوئی ہے, تم اچھی طرح سمجھ سکو. نحن نقص علیک احسن القصص, اے نبی, ہم آپ پر بیان کرنے لگے ہیں بہترین بیان. یہ قصص نہیں ہے, قصص ہوتا قاف کے زیر کے ساتھ تو قصے کی جمع ہوتا,
یہ بہترین قصہ ہم آپ کو سنا رہے ہیں، نہیں، احسن القصص، قصص جو ہے یہ یہاں پر یہ مصدر ہے، بہترین بیان ہم آپ کے سامنے بہترین بیان پیش کر رہے ہیں، بما اوحینا الیک ھذا القرآن، اس قرآن کے ساتھ جو ہم نے آپ کی طرف وحی کیا ہے. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، اور یقیناً آپ اس سے پہلے، اس قرآن میں اس قصے کے آنے سے پہلے، قرآن میں اس بیان کی آمد سے پہلے، وحی سے پہلے، آپ یقیناً بالکل ناواقف تھے، غافل تھے، آپ کو کچھ معلوم نہیں تھا کہ یہ حضرت یوسف کیسے وہاں پہنچے اور بنی اسرائیل کیسے پہنچ گئے. اس قال یوسف لابی ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام کی ایک تو بڑی بیوی تھی، ان سے 10 بیٹے تھے، بڑے تھے، جوان تھے، پھر ایک چھوٹی بیوی تھی، ان سے یہ 2 بیٹے تھے، یوسف بڑے ان میں سے اور بنیامین چھوٹے، 12 بیٹے تھے ان کے. یہ اس قال یوسف لابی ہے، یاد کرو جب کہ کہا تھا یوسف نے اپنے والد سے، حضرت یعقوب سے، یا ابت، ابا جان، انی رأیت احد عشر کوکبا، میں نے دیکھا ہے 11 ستارے، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، رأیتهم لی ساجدین، کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں، میرے سامنے جو ہے سجدے میں ہیں. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس بات کو سمجھ لیا کہ یہ 11 بھائی اور یہ میں ماں باپ، ہمارے کوئی ہمارا کوئی خاص معاملہ ہونے والا اس بیٹے کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ اس بیٹے کی کوئی خاص فضیلت ظاہر کرنے والا ہے، لہذا فرمایا کہ یہ اپنا بیان لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کر دینا، فیکیدوا لک کیدا، تو وہ تمہارے خلاف کو سازش کریں گے، اس لیے کہ ان میں پھر حسد کی آگ بھڑک اٹھے گی اور وہ سوچیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت اگر کوئی رکھی تو ہماری بجائے، وہ اس یوسف کے لیے رکھی ہے، تو اس سے کہ تمہیں کوئی غزن پہنچ جائے گا. ان شیطان للانسان عدو مبین، یقیناً شیطان تو انسان کا کھلا دشمن ہے ہی. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور اسی طریقے سے آپ کا تمہارا رب جو ہے تمہیں پسند کر لے گا، چن لے گا، یعنی نبوت کے لیے اب معلوم ہوتا ہے کہ میرے بیٹوں میں سے اللہ نے تمہیں چن لیا ہے، یہ معلوم ہوتا ہے. كَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ، اسی طرح اللہ چن لے گا، برگزیدہ کرے گا تجھے، وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور تمہیں سکھائے گا تاویل الاحادیث. اس کے دو معنی ہیں، ایک تو یہ کہ خواب کی تعبیر کرنا، اور یہ کسی بھی بات کی تہ تک پہنچ جانا، کنہ تک پہنچ جانا. تو عام اگر لیں گے تو کسی بھی بات، معاملہ فہمی جسے ہم کہتے ہیں، جز رسی، کسی چیز کے جو ہے اجزاء تک انسان پہنچ جائے، نگاہ دور تک چلی جائے، وہ بھی، اور یہ کہ اس کو تاویل الاحادیث جو ہے یہ خاص طور پر خوابوں کے لیے بھی ہے. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور اتمام فرمائے گا اپنی نعمت کا تجھ پر، وَعَلَىٰ آلِ يَعْقُوبَ، اور تمام آلِ يَعْقُوبَ پر، كَمَا أَتَمَّهَا عَلَىٰ أَبَوَيْكَ، جیسے کہ اس نعمت کا اس نے اتمام فرمایا تیرے آبا و اجداد پر، من قبل، پہلے، ابراہیم و اسحاق، ابراہیم اور اسحاق پر، یعنی اسحاق تمہارے دادا اور ابراہیم تمہارے پردادا، اپنا نام انہوں نے نہیں لیا، ظاہر بات ہے کہ وہ خود اپنا ذکر کیسے کرتے. ان ربک علیم حکیم، یقیناً تیرا رب جو ہے وہ علیم ہے اور حکیم ہے. لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین، یقیناً حضرت یوسف اور ان کے بھائیوں کا جو واقعہ ہوا، جو ماجرا ہوا، اس میں تو نشانیاں ہیں پوچھنے والوں کے لیے، یعنی جنہوں نے یہ سوال پوچھوایا ہے اور جو پوچھ رہے ہیں ان سب کے لیے نشانیاں ہیں. اگر اسی قصے کو حقیقت کی حقیقت بینی کے ساتھ جو ہے، حقیقت کی نگاہ کے ساتھ اسے دیکھیں اور طلب ہدایت کے لیے اس قصے پر غور کریں جو قرآن اب پیش کر رہا ہے، تو یہ کہ ان کے لیے تو بہت سی چیزیں جو ہے نکھر کر سامنے آ جائیں گی، حقائق واضح ہو جائیں گے. اذ قالوا لیوسف واخوه احب الى ابینا منا ونحن عصبہ، جبکہ انہوں نے کہا کہ یوسف اور اس کا بھائی بنیامین، احب الى ابینا منا، یہ ہمارے والد کو زیادہ محبوب ہیں ہم سے، ہم سے زیادہ محبت ان دونوں سے، وہ نحن عصبہ، جبکہ ہم ایک بڑی جماعت ہیں، طاقتور، بڑے تھے، جوان تھے، 10 تھے، اور ظاہر بات ہے قبائلی زندگی میں تو آپ کو معلوم ہے کہ بازو جو ہوتے ہیں، بیٹے جوان جو ہوں، وہی تو اصل میں طاقت کی بنیاد ہوتے ہیں، جس کے جتنے بازو ہیں اتنا ہی وہ صاحب عزت ہے. تو ہم ہیں 10 جوان اور یہ 2 چھوٹے، محبت ان سے زیادہ ہو رہی ہے. انا ابانا لفی ضلال مبین، یقیناً ہمارے ابا جان کچھ بہک سے گئے ہیں، معلوم ہوتا ہے کچھ سٹھیا گئے ہیں. اقتلوا یوسف، قتل کر دو اس یوسف کو، اب اطرحوہ ارضاً، یا اسے کہیں دور کسی ملک کے اندر پھینک دو، اسے جلا وطن کر دو، یخلو لکم وجہ ابیکم، تاکہ تمہارے والد کی جو توجہات ہیں، عنایات ہیں، تمہاری طرف ہو جائیں، اس کی طرف سے ہٹ کر جو ساری عنایات کا مرکز اور منبع بنا ہوا ہے یوسف، تو یہ جب یہاں نہیں رہے گا، یہ کانٹا نکل جائے گا، تو پھر یہ ہے کہ وہ عنایات جو ہیں حضرت یعقوب کی، وہ ہمارے حصے میں آئیں گی. وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ،
یہ کڑوا گھونٹ تو کر گزرو پھر بعد میں نیک بن جانا، یعنی دل میں ملامت بھی ہے، ضمیر کہہ رہا کیا کرنے لگے ہو، کیا سوچ رہے ہو، ایک اپنے بھائی کو قتل کرنا چاہتے ہو، لیکن یہ کہ پھر یہ کہ انسان جو ہے اپنے آپ کو جب کوئی نفس سے، جیسے کہ ہم سورہ مائدہ میں پڑھا ہے فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ، قابیل کے نفس نے اسے آمادہ کر ہی لیا اپنے بھائی کے قتل کرنے پر، تو اب ان لوگوں کا بھی جو ہے ضمیر ملامت جب کر رہا تھا تو ان کا ٹھیک ہے بھائی یہ تو کر گزرے ہیں اب، لیکن اس کے بعد نیک ہو جائیں گے، توبہ کر لیں گے، پھر کفارہ بھی ادا کر دیں گے، پھر جس طرح بھی ہوگا تلافی بھی کر دیں گے اپنے اس جرم کی۔ قال قائل منہم لا تقتلوا یوسف، کہا ان میں سے ایک کہنے والے نے نہیں نہیں قتل نہ کرو یوسف کو، یہ یہودا تھے جو سب سے بڑے بیٹے تھے، اور یہیں سے لفظ یہودی بنا ہے، سب سے بڑے بیٹے حضرت یعقوب کے یہودا، اور یہ شریف النفس تھے ان میں، انہوں نے کہا نہیں قتل مت کرو، وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ، ہاں کسی جو باولیاں پچھلے زمانے میں ہوتی تھی، کنواں نہیں اصل میں کہنا چاہیے، باولیاں آپ کو پتہ نہیں بہت سے لوگ جانتے ہی نہیں ہوں گے، وہ ایک بہت گہرا سا جو ہے وہ کھودتے تھے تاکہ پانی تک پہنچ جائے، اور پھر جہاں پانی کی سطح ہوتی تھی اس کے آس پاس تاکچے بنے ہوتے تھے، تو ان تاکچوں میں سے غیابت الجبے، ان میں سے کسی میں اس کو ڈال رہا ہو تاکہ پھر کوئی رسی نیچے پھینکے گا اور کوئی قافلہ آئے گا، اس کا کوئی پانی لینے والا آئے گا، یہ اس رسی کو پکڑ کر اوپر چلا جائے گا، وہ قافلہ اپنے ساتھ لے جائے گا جہاں جا رہا ہوگا، تو ہماری جان چھوٹے گی، تو ہم قتل کے مجرم نہیں ہوں گے۔ وَأَلْقُوهُ فِي غِيَابَةِ الْجُبِّ يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَةِ، لے جائے گا اس کو کوئی، اٹھا لے جائے گا کوئی قافلہ، ان کنتم فاعلین، اگر تم کرنے ہی والے ہو، یعنی اگر تم تل گئے ہو، اب ظاہر بات ہے کہ باقی نو بھائی اگر تلے ہوئے تھے تو بڑے بھائی کی کچھ بس نہیں گئی، اس نے کہا اچھا کم سے کم یہ کرو قتل تو نہ کرو، اس کو کسی کنویں کی کسی باولی کے تاکچے کے اندر رکھا ہو۔ قالوا یا ابانا ما لک لا تمنا علی یوسف و انا لہ لناصحون، اب انہوں نے کہا کہ ابا جان کیا وجہ ہے کہ آپ ہم پر بھروسہ نہیں کرتے، یوسف کے معاملے میں کبھی ہم پر اعتماد نہیں کرتے، ہمارے پاس اکیلا نہیں چھوڑتے، اسے کیا مسئلہ ہے، وہ انا لہ لناصحون، ہم تو اس کے بڑے خیر خواہ ہیں، ارسلہ معنا غدن، کل ذرا ہمارے ساتھ بھیجئے، ہم جا رہے ہیں شکار کے لیے جا رہے ہیں، تو غدن بھیج دیجئے، یرتا یلعب، وہ بھی چرے چگے گا، کھائے پیے گا، درختوں کے اوپر چڑھے گا، کھیلے گا، کودے گا، اور کوئی پھل ول کھائے گا، یرتا جیسے چرنا چگنا، وہ یلعب اور کھیلے گا، وہ انا لہو لحافظون، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ قال انی لیحزننی، حضرت یعقوب نے فرمایا مجھے اس کا بڑا اندیشہ ہے، تشویش ہے، ان تذهبوا به، کہ تم اسے لے جاؤ، وَأَخَافُ أَن يَأْكُلَهُ الذِّئْبُ، اور مجھے اندیشہ یہ ہے کہ کہیں اس سے بھیڑیا نہ کھا جائے، وَأَنْتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ، اور تم اس سے غافل ہو، کہیں تم تو اپنے دندوں میں لگ جاؤ، منہمک ہو جاؤ، یوں کہیں اکیلا رہ جائے، کوئی بھیڑیا آ کر اسے کھا جائے۔ قَالُوا لَئِنْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ إِنَّا إِذًا لَّخَاسِرُونَ، ابا جان کیا بات کر رہے ہیں، اگر انہیں اسے بھیڑیا کھا جائے جبکہ ہم ایک جوان گروہ ہیں، ہم 10 آدمی ہیں، ہماری پوری ٹیم ہے، جماعت ہے، تو پھر تو ہم تو بڑے نکمے لوگ ہوئے، بڑے خسارے والے لوگ ہوئے۔ فلما ذهبوا به واجمعوا، اور جب پھر وہ اس کو لے گئے اور پھر اب وہ متفق ہو گئے، اجمعوا کے بعد علا کا صلہ جو ہے یہاں پر محذوف ہے، علا ان یجعلوه فی غیابۃ الجب، انہوں نے اپنی یہ بات اب پوری جمع کر لی، اپنا پوری رائے ایک کر کے، ایک آ کر کے، اور وہ یہ کہ اب اسے غیابۃ الجب کے اندر رکھنے چلے۔ واوحینا الیہ، ہم نے اس وقت وحی کی یوسف کو، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ، اب اس کو ہم الہام کہیں گے، ابھی ظاہر بات ہے کہ وہ نبوت کی عمر نہیں ہے، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا، تم یہ بات ان کو جتلاؤ گے، ایک دن آئے گا کہ تم جتلا دو گے اپنے بھائیوں کے تم نے میرے ساتھ کیا تھا۔ اب اس میں جو بلاغت ہے اس کے کیا معنی ہے، تم ہلاک نہیں ہوگے، تمہارا بال بیکا نہیں ہوگا، تمہاری ہم حفاظت کریں گے، ایک وقت آئے گا کہ یہ تمہارے پاس آئیں گے اور پھر تم انہیں جتلاؤ گے، تو گویا کہ پوری داستان جو ہے ایک ان کی حوصلہ افزائی کے لیے وہ سارا ایک لفظ کے اندر ہے، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور اس وقت انہیں اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ کون ان سے بات کر رہا ہے۔ وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ، شام کو وہ آ گئے روتے ہوئے اپنے ابا جان کے پاس، حضرت یعقوب کے پاس، قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ، انہوں نے کہا ابا جان ہم گئے تھے، ذرا دوڑ لگا رہے تھے، مقابلہ کر رہے تھے دوڑنے کا، وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا، اور ہمارا جو سامان وامان تھا، کوئی کپڑے وپڑے ہم نے رکھے تھے اضافی اتار کر، دوڑنا جو تھا تو وہاں ہم نے یوسف کو چھوڑ دیا تھا، فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ، تو اسے کھا لیا ایک بھیڑیے نے، وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا، اور آپ ہماری بات مانیں گے تو نہیں، وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ، خواہ ہم کتنے ہی سچے ہوں، آپ نے ماننی تو نہیں ہے بات، لیکن ہم کیا کریں، ہوا یہ ہے۔ وَجَاءُوا عَلَى قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ، اور کوئی جھوٹ موٹ کا خون اس کی قمیص کے اوپر لگا کے لے آئے۔ قال بل سولت لکم انفسکم امرا،
حضرت یعقوب نے فرمایا نہیں بات کچھ اور ہے, تمہارے جیوں نے تمہارے نفسوں نے تمہارے لیے ایک بڑی بات کو ہلکا کر دیا ہے, تم نے کوئی بہت بڑا غلط اقدام کیا ہے اور تمہارے نفسوں نے اس کے لیے تمہیں آمادہ کر دیا ہے. فصبر جمیل, لیکن ظاہر بات ہے کہ اب 10 بیٹے ہیں, حضرت یعقوب اکیلے ہیں, بوڑھے ہیں. فصبر جمیل, میں اب کیا کر سکتا ہوں سوائے اس کے کہ صبر کروں خوبصورتی کے ساتھ, اب دیکھوں اللہ تعالیٰ اس میں سے کیا برآمد کرتا ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون, اور جو کچھ تم بیان کر رہے ہیں اس پر تو ظاہر بات ہے کہ میں اللہ ہی سے مدد مانگ سکتا ہوں. وجات سیارت, اب کچھ عرصے کے بعد وہاں ایک وہ قافلہ آ گیا, جات سیارت فارسلو واردہ, انہوں نے بھیجا اپنے آگے چلنے والے کو. یہ پران زمانے میں ہوتا تھا قافلہ, اس سے آگے آگے جو ہے اس کو عورت بھی کہتے ہیں وارد, تو جا کر جو ہے وہاں پر دیکھتا تھا کہاں کنواں ہے, پانی کہاں ہے, کہاں اگلا پڑاؤ ہوگا. فارسلو واردہم, اپنے پانی بھرنے والے کو بھیجا, فادلہ دلوا, اس نے اپنا ڈول جو ہے وہ نیچے اتارا. قال یا بشرا, اب اس کو پکڑ لیا حضرت یوسف نے, اس نے کھینچا, وہ سمجھ رہا تھا پانی کھینچ رہا ہوں, وہ حضرت یوسف آ گئے. یا بشرا ہذا غلام, انہوں نے وہیں سے شور بچایا, آواز دی کہ او بشارت ہو, یہ تو ہمیں غلام مل گیا, لڑکا مل گیا. وہ اثر روح بدعا, اور انہوں نے چھپا لیا اسے ایک پونجی سمجھ کر کے, یہ تو اچھی دولت ملی ہے, اسے بیچیں گے, بیچ کے پیسے کھڑے کریں گے, چھپا لیا. واللہ علیم بما یعملون, اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا تھا جو وہ کر رہے ہیں. وشراؤ ہو بے سمن بخش دراہم معدودہ, اور مصر پہنچ کر انہوں نے بیچ لیا اس کو بڑی تھوڑی سی قیمت پر. دراہم معدودہ, گنتی کی چونیاں, درہم جو ہے ان کے ہاں دینار کا چوتھا حصہ ہوتا تھا, تو دراہم معدودہ جو ہے چند چونیوں کے عوض فروخت کر دیا. وکانو فیہ من الزاہدین, اور اس کے معاملے میں تو وہ بہت ہی قانع تھے, یعنی چونکہ اگر تو کسی کی انویسٹمنٹ ہوئی ہو, 1000-2000 کا خریدا ہو, تب تو آدمی اس کی قیمت اپنے انویسٹمنٹ میں نکالے اس میں سے اور پھر نفع بھی لینا چاہے, یہ تو مفت کا مال تھا. دوسرے یہ اندیشہ ہر وقت دھڑکا لگا ہوا تھا کہ کہیں جو ہے اس کے وارث نہ آ جائیں, تو جلد از جلد بیچ کر جو بھی ملے پیسے کھڑے کرو. وقال الذي اشتراه من مصر, اور جس شخص نے خریدا انہیں مصر سے, مصر میں یہ تو عزیز مصر تھا, یعنی کوئی بہت بڑا افسر, بادشاہ نہیں لیکن یہ کہ وہاں کی جو بھی ہائرارکی تھی اس کے اندر کوئی بہت اہم مقام پر. وقال الذي اشتراه من مصر, اور جس شخص نے خریدا انہیں مصر میں, لمراتہ, ہی اپنی بیوی سے کہا, اکرمی مسواہ, اس کو ذرا اچھے طریقے پر رکھو, عسى ان ينفعنا, ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے نفع بخش ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اسے پھر بیچ دیں تو ہمیں دولت زیادہ مل جائے. اور نتخذہ ولدا, معلوم ہوتا ہے شاید اولاد نہیں تھی, ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لیں گے. وکذالک مکننا لیوسف فی الارض, اس طرح ہم نے زمین میں یوسف کے لیے تمکن, ٹھہراؤ کی جگہ پیدا کر دی. اب یہ کہ پہنچ گئے ہیں جو اس وقت کی جو متمدن ترین مملکت ہے, مصر کی مملکت ہے, اس کا ایک نظام ہے, اس میں بادشاہت ہے, اس کا پورا جو ہے اس کا آبپاشی کا نظام ہے, اس میں تمدن کے گہوارے میں پہنچا دیا, اور وہاں پر بھی کسی جھونپڑے میں نہیں, کسی بہت بڑے افسر, بہت بڑے صاحب حیثیت انسان کے گھر میں پہنچا دیا. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ, اور تاکہ ہم اسے سکھائیں باتوں کی تہ تک پہنچنا. یعنی ظاہر بات ہے کہ اگر وہ کوئی بہت بڑا عہدیدار تھا, بہت بڑا افسر تھا, تو وہاں پر لوگ آتے رہتے ہوں گے, گفتگویں ہوتی ہوں گی, امور مملکت پر بحثیں ہوتی ہوں گی. اب یہ وہاں پر ایک خادم کی حیثیت سے ہیں, وہ باتیں ساری سن رہے ہیں, تو گویا کہ اس میں ان کے لیے تربیت کا سامان اللہ نے کر دیا کہ کہاں کسی اگر دیہات ہی میں رہتے یا کہیں صحرا میں رہتے, کہاں یہ تمدن کے ایک گڑھ میں اور ایک ایسی جگہ پر جہاں پر بیٹھ کر سارے مشورے ہوتے ہوں, گفتگویں ہوتی ہوں, اور دوسرے ملکوں کی خبریں آتی ہوں, اس سے ان کے علم کے اندر معلومات میں بھی اضافہ ہوا. اور یہ کہ حالات و واقعات کا تجزیہ کرنا, اس سے استنتاج کرنا, نتیجہ نکالنا, اللہ نے یہ چیز انہیں سکھا دی. واللہ غالب علی امرہ, اللہ تعالیٰ تو اپنے معاملے پر, اپنے حکم پر, اپنے فیصلے پر غالب ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما, جب وہ اپنی پوری پختگی کو پہنچ گئے تو ہم نے انہیں حکم اور علم دونوں دیے, اس سے مراد نبوت ہے, حکمت بھی دی, علم بھی دیا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, اسی طریقے سے ہم محسنین کے کو بدلہ دیتے ہیں, اچھا بدلہ دیتے ہیں. وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا, اور پھسلانے کی کوشش کی اس عورت نے جس کے گھر میں وہ تھے, وہی عزیز مصر کی بیوی, وہ ان پر فریفتہ ہو گئی. فی بیتہا عن نفسہ, ان کے جی سے پھسلانے کی کوشش کی, انہیں گناہ پر آمادہ کرنا چاہا.
یہاں تک کہ وغلقت الابواب، ایک موقع پر اس نے دروازے بند کر دیے، وقالت حیت لک، اور بولی کہ جلدی کرو. قال معاذ اللہ، حضرت یوسف نے فرمایا اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں، انہو ربی احسن مثوایا. یہاں ربی دونوں طرف جا سکتا ہے، ایک تو اللہ کی طرف بھی، دوسرے یہ کہ میرا آقا. یہ لفظ جو ہے آقا کے لیے، بادشاہ کے لیے بھی اس صورت میں بار بار آیا ہے کہ میں خیانت کروں اپنے آقا کی، اس نے میرے ساتھ بہترین سلوک کیا ہے، اچھی طرح رکھا ہے، میں یہ بھی نہیں کر سکتا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ نے سارا بندوبست کیا ہے، اللہ ہی نے تو سارا مکنا علی یوسفہ. تو دونوں طرف یہ لفظ جا سکتا ہے. معاذ اللہ، انہو ربی احسن مثوائے، انہو لا یفلح الظالمون، گناہگار اور ظالم لوگ جو ہیں فلاح نہیں پایا کرتے. ولقد ہمت بہی وہم بہا، اور وہ تو ان کی طرف لپکی، یا یوں سمجھئے کہ اس نے تو ارادہ کیا اس کا. وہم بہا لولا رأى برہان ربہ، اور وہ بھی کرتا اگر نہ دیکھ لیتا اپنے رب کی ایک دلیل. یعنی یہ کہ یوسف جوان بھی تھے، یوسف جو ہیں پھر بہرحال انسان تھے، طبع بشری کی بنیاد پر ان کے اندر بھی وہ ایک داعیہ پیدا ہو سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کا خاص انتظام یہ ہوا کہ کوئی خاص اس وقت اللہ نے انہیں اپنی ایسی نشانی دکھائی، برہان دکھائی. روایات میں یہ آتا ہے کہ دیوار پر حضرت یعقوب علیہ السلام کی شکل ظاہر ہوئی اور وہ انگلی سے اشارہ کر رہے تھے کہ باز رہنا. تو یہ تورات کے اندر ہے. تو بہرحال قرآن مجید بھی کوئی اس کی یعنی نفی نہیں ہے اس میں، بلکہ ہو سکتا ہے برہان ربی، تو یہ اللہ کی طرف سے یہ بات دکھا دی گئی ہو، یہ کوئی انہونی بات نہیں. اور یہ ایک بات کو وَلَقَدْ ہمت بِهِ وَهَمَّ بِهَا، تو یہاں پہ لولا الرَّحَ برہان، وہ بھی بڑھتے ہیں. یعنی یہ کہ یہ چیزیں جو ہیں بہرحال جہاں تک فطرت انسانی کا تقاضا ہے، اس میں ثابت قدم رہنا آسان کام نہیں ہے. کَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ، اور یہ اس لیے کہ ہم پھیر دیں اس سے بدی کا رخ، والفحشاء، اور بے حیائی کا. ہم نے خاص اہتمام کیا حضرت یوسف علیہ السلام کی عفت و عصمت کی حفاظت کی. اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ، یقیناً وہ ہمارے بڑے مخلص بندوں میں سے تھے. یہ مخلص اور مخلص کا فرق سمجھ نوٹ کر لیجئے. مخلص اس میں فاعل ہے، خلوص کرنے والا، اور مخلص وہ جس کو خالص کر لیا گیا ہو. اللہ کے مخلص بندے وہ ہیں جن کو اللہ نے اپنے لیے خالص کر لیا. تو یہ اللہ کے خاص بندے، چہیتے بندے، مخلص ہیں، جنہیں اللہ نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے. واستبق الباب، وہ دونوں دوڑے دروازے کی طرف. یعنی حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی نیت بری دیکھی اور دیکھا کہ وہ تلی ہوئی ہے، اس کے اوپر شیطان کا بھوت سوار ہے، تو وہ دروازے کی طرف لپکے کہ میں بھاگ جاؤں. پیچھے وہ دوڑی. قالت وقدت قمیصہ من دبرن، اور دوڑ میں اس میں یہ ہوا کہ اس نے جو پیچھے سے پکڑنے کی کوشش کی حضرت یوسف کو، تو ان کا کرتا جو ہے اس کے ہاتھ میں آ گیا اور وہ پھٹ گیا. حضرت یوسف دوڑ رہے ہیں، پیچھے سے وہ کرتے کا دامن جو ہے پھٹ گیا. وہ الفیا سیدہا لد الباب، اور اچانک ہو سکتا ہے غیر متوقع طور پر، وقت ایسا نہ ہو عام طور پر آنے کا اس کا جو شوہر تھا، اس کو دونوں نے دیکھا کہ وہ دونوں دروازے کے اوپر وہ موجود ہیں. پایا ان دونوں نے اس کے شوہر کو، اس کے سردار کو، اس کے آقا کو، اس کے شوہر کو، لد الباب، دروازے کے پاس. قالت ما جزاء من اراد باہلک سوءا. اب دیکھیے یہ ہے وہ کہ جو عورت کے جو تلتر جس کو کہتے ہیں مشہور، فوراً جو اس نے پیترا بدلا ہے، اس نے کہا اپنے شوہر سے مخاطب ہو کر، بڑا سوچو کیا سزا ہونی چاہیے اس شخص کی جو تمہاری بیوی کے ساتھ بدکاری کا ارادہ کرے. یعنی یہ کہ یہ جو یوسف ہے، یہ مجھ پر گویا کہ مجرمانہ حملہ کرنا چاہتا تھا اور میں نے اپنے آپ کو بچایا ہے. قالت ما جزاء من اراد باہلک سوءا الا ان یسجن، اس کی سوا اس کیا سزا ہو سکتی ہے کہ اسے جیل میں ڈال دیا جائے، اور عذاب الالیم، یا اسے کوئی اور دردناک عذاب دیا جائے. اب ظاہر ہے اپنے دفاع کے لیے حضرت یوسف کو کچھ نہ کوئی بیان تو دینا تھا. قالا ہی راودتنی عن نفسی، انہوں نے صاف بیان کر دیا کہ خود اس نے مجھے گناہ پر آمادہ کرنا چاہا تھا اور پھسلانا چاہا تھا مجھے میرے جی سے. وشاہد شاہد من اہلہا، اب یہ کہ وہاں کوئی اور تھا، کوئی شخص کہ جو تھا اس عورت، وہ زلیخا اس کا نام آتا ہے تورات میں، قرآن میں کہیں نہیں ہے. امرات العزیز تو آتا ہے، اس عزیز کی بیوی، بڑے افسر کی بیوی، لیکن یہ کہ اس کا کوئی رشتہ دار بھی وہاں آن موقع پر موجود تھا، تو اس نے قرائن کی جو گواہی ہوتی ہے، سرکمسٹانشل ایویڈنس، اس کی بات کی. انہوں نے کہا کہ اگر تو اس کا کرتا پھٹا ہوا ہو، شاہدہ شاہد من اہلہا، اس عورت کے عزیزوں رشتہ داروں میں سے گواہی دینے والے نے، ایک نے گواہی دی، اگر اس کا کرتا پھٹا ہوتا سامنے سے، فصدقت، تو وہ سچی ہوتی، وہ ہوا من الکاذبین، اور یہ جھوٹا ہوتا. یعنی اگر کوئی مرد حملہ کر رہا ہے اور عورت اپنا تحفظ کر رہی ہے، اور اس میں جو ہے کہیں کرتا پھٹتا ہے مرد کا، تو وہ سامنے کا حصہ پھٹے گا.
وَإِنْ قَمِيصُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ, اور اگر اس کی قمیص ہے پھٹی ہوئی پیچھے سے, فَكَذَبَتْ, تو وہ جھوٹی ہے, وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ, اور وہ سچا ہے. اب یہ بھی آپ دیجئے کریڈٹ دیجئے بہرحال کہ اس کی عورت کے رشتہ داروں میں سے کسی نے اتنی عادلانہ بات کی ہے, اتنی حکیمانہ بات بھی کی ہے, عادلانہ بھی کی ہے اور حق کی بات کی ہے, تو معلوم ہوتا ہے کہ اس معاشرے کے اندر بھی جہاں بہت سی خرابیاں بھی تھیں, آگے آ جائیں گی وہ خرابیوں کا بھی ذکر ہے, لیکن یہ کہ بہرحال کچھ نہ کچھ اچھائیاں بھی تھیں. فلما را قمیصہ قد من دبر, جب اس نے دیکھا کہ قمیص تو پھٹی ہوئی ہے پیچھے سے, قال انہ من کید کن, تو اس نے کہا اس عزیز مصر نے اپنی بیوی سے کہ یہ تمہاری ہی چالوں میں سے ہے, فریب میں سے ہے, ان کید کن عظیم, تم عورتوں کی چالیں جو ہیں اور تمہارے عورتوں کے جو فریب ہیں وہ بہت بڑے ہیں. یوسف عارض ان حاضہ, اب اس نے کہا یوسف ٹھیک ہے اس سے درگزر کرو, ان حاضہ عارض ان حاضہ, واستغفری لذنبک, اور دیکھو تم اپنی بیوی سے مخاطب ہو کہا تم اپنے گناہ کا استغفار کرو, توبہ کرو, انکہ کنت من الخاطئین, یقیناً تو ہی تھی خطا کار. وقالت نسوۃ فی المدینۃ, اور کہا عورتوں نے شہر کے اندر, امراۃ العزیز, یہ ہے وہ عزیز کی بیوی, تراود فتح نفسہ, وہ اپنے غلام کو پھسلا رہی ہے اور اس کو چاہتی ہے اسے گناہ پر آمادہ کرنا, قد شغفہا حبا, وہ اس کی محبت میں گرفتار ہو گئی ہے, انا لنراها فی ضلال مبین, ہم دیکھتے ہیں وہ تو بڑی بھٹک گئی ہے اپنے غلام کے ساتھ یہ معاملہ, اور یہ تو بہت ہی گھٹیا بات ہے. فلما سمعت بمکرهن, جب اس نے امراۃ العزیز نے سنی یہ باتیں میرے خلاف, اب یہ چرچے ہو رہے ہیں, تو اس نے چاہا کہ ان سب کا جو, چونکہ اوپر کی سوسائٹی تھے وہ سارے کے سارے جو ہیں سوراخ تو سبھی کے ہاں تھے, گندگیاں ہر ایک کے ہاں تھی, لیکن یہ موقع مل گیا عورتوں کو کہنے کا, اسے معلوم تھا خود ان کے اپنے کردار کیسے کچھ ہیں, لیکن اس نے چاہا کہ اس کا بھانڈا جو ہے چوراہے کے اندر ان کے کردار کا بھی پھوڑ دیا جائے. ارسلت الیہن, تو ان سب کو بلوایا ایک دعوت میں, وآتت لہن متکان, اور اہتمام کیا ایک مجلس کا, ایک ڈنر کا, اور اس میں یہ کہ سب جو متکان جو سہارا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں, وآتت کل واحدۃ منہن, اور ہر عورت کو اس نے ایک چھری اس کے سامنے رکھی, سکینن, ایک چھری, جب کوئی پھل وغیرہ ہوں گے اس کے ساتھ چھری بھی سب کو دی گئی ہے. وقالت اخرج علیہن, اور کہا کہ اے یوسف ذرا نکلو ان کے سامنے, برآمد ہو ان کے سامنے آ جاؤ. فلما رأینہ, تو جب ان سب نے اس کو دیکھا, اکبرنہ, تو ششدر رہ گئیں, وقطعن ایدیہن, اور ان سب نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے. اس میں ایک کا تو کسی کا غلطی سے ہاتھ کٹ گیا ہوگا, چوک گئی ہوگی, دیکھ کر ایک دم جو چونکی کہ یہ اس قدر حسین و جمیل, یہ تو انسان نہیں معلوم ہوتا یہ کون ہے, تو اس کا ہاتھ کاٹا, اس کی طرف حضرت یوسف متوجہ ہوئے ہوں گے, خون اس کے کچھ نہ آخر وہاں خادم کی حیثیت سے تھے کہ اس کے کوئی مرہم پٹی کریں, تو ہر ایک نے یہ چاہا کہ یہ التفات اس کا میری طرف بھی ہو, تو سب نے اپنی انگلیاں کاٹی. قطع نہ, اب یہاں پر یہ غلطی سے بات نہیں ہو سکتی, اس لیے کہ یہ قطع یقطع تقطیع باب تفعیل ہے, اس تفعیل کے اندر تو اہتمام اور پوری طریقے سے کوئی ارادہ کر کے کسی کام کو کیا جاتا ہے, اپنے ہاتھ کاٹ لیے. وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا, ان کا کہ حَاشَ لِلَّهِ, یہ شخص یہ تو آدمی نہیں ہے, اِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ, یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بہت ہی بزرگ فرشتہ ہے. قَالَتْ فَذَٰلِكُنَّ الَّذِي لُمْتُنَّنِي فِيهِ, تو اس نے کہا یہ ہے وہ جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کر رہی تھی اور مجھ پر جو ہے تم تان کر رہی تھی. وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَن نَّفْسِهِ, اور میں نے اسے یقیناً پھسلانا چاہا, گناہ پر آمادہ کرنا چاہا, فَاسْتَعْصَمَ, لیکن وہ جمع رہا, وہ قائم رہا, وہ مستقیم رہا, اس نے اپنی عفت اور عزت کی حفاظت کی. وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا أَمَرَهُ, اور اگر اس نے نہ کیا وہ جو میں اسے حکم دے رہی ہوں, لَيُسْجَنَنَّ, تو وہ لازماً قید میں پڑے گا, وَلَيَكُونَ مِنَ الصَّاغِرِينَ, اور یہ کہ بہت ہی چھوٹا ذلیل اور خوار ہو کر رہے گا. اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ اس اونچی سوسائٹی کا اخلاقی طور پر اس وقت کیا حال ہو چکا تھا, کس دھڑلے سے یہ کہہ رہی ہے, اور ان کے تمام بیگمات کا بھی جو مسئلہ تھا وہ بھی سامنے آ چکا, اور اس میں ظاہر بات ہے کہ اسی دھڑلے کے ساتھ اس کا اعلان کرنا اپنے گناہ کا, کوئی اس میں حجاب محسوس نہیں کر رہی. قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الیہ, حضرت یوسف نے دعا کی, پروردگار مجھے قید زیادہ پسند ہے اس چیز سے جس کی طرف یہ مجھے بلا رہی ہیں. وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ, اور اگر اے پروردگار تو نے مجھ سے دور نہ کر دیا ان کی چالوں کو, ان کی فریبوں کو, أَصْبُ إِلَيْهِنَّ, ہو سکتا ہے میں بھی ان کی طرف مائل ہو جاؤں. وَأَكُن مِنَ الْجَاهِلِينَ, اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ, تو اللہ تعالیٰ نے, اس کے رب نے اس کی دعا کو قبول کیا. فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ, اور اس
उन सब की औरतों की जो चालें थी उनसे उनको बचा लिया। इन्नहु हुवस समीउल अलीम, यकीनन वही है सुनने वाला और जानने वाला। सुम्मा बदा लहुम मिन बादे मा राउल आयात, फिर ये बात उन पर वाज़े हो गई, मुनकशिफ हो गई जब ये सारी निशानियां देख ली। लयस्जुनुन्नहु हत्ता हीन, कि आफियत इसी में है कि कुछ अरसे के लिए इसे जेल में डाल दिया जाए। पब्लिक सेफ्टी का मामला यही है, मसलहत आम्मा का तकाजा यही है। हम अपनी औरतों को तो संभाल के नहीं रख सकते, लेकिन पब्लिक सेफ्टी के लिए इसको जेल में डाल देना चाहिए। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी वइयाकुम बिल आयात वज़िकिल हकीम।